لکھا اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا, پورا لیٹر آپ نے لکھا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ آپ لے لیجیے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی میڈیا استعمال کیا. ہوا کیا, آپ دعوت دینے پہنچے سورۃ طہٰ, سورہ نمبر 20 آیت نمبر 59 60 61, اس کا آپ جو ہے مطالعہ کیجیے, اس کو پڑھیے. موسیٰ علیہ السلام نے جب دعوت دی, فرعون نہیں مانا, آپ کو معجزے دیے گئے, معجزے بتایا, اس نے کہا یہ معجزے نہیں جادو ہے. تو موسیٰ علیہ السلام کو اس نے چیلنج کیا, میں بھی لوگوں کو بلاؤں گا, تم بھی آنا, جو تمہارا سحر جادو ہے ان کے سامنے دکھانا اور معاملہ طے ہو جائیں گا, ہے نا. یہ بات ہوئی. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دیکھیے وہاں کیا فرما رہے, قرآن نے نقل کیا, قال موعدکم یوم الزینت وان یحشر الناس الضحا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا تو پھر ٹھیک ہے, بات طے ہوئی کہ آپ کے مقابلے ایک ہم دن طے کرتے ہیں اس مقابلے کے لیے, اور وہ دن کون سا دن ہوگا؟ قرآن نے کہا یوم الزینہ, وہ دن ہوگا جو تہوار کا دن تھا. تہوار کا دن, زیادہ سے زیادہ لوگ اس میں شامل ہوں گے جب کمپٹیشن ہوں گا حق اور باطل کا. یوم الزینہ, تہوار کا دن, اور وقت کون سا چنا گیا سنیے آپ, وَإِن يُحْشَرَ النَّاسُ ضُحَى, ایسے ٹائم پہ جمع ہوں گے جو ضحیٰ, چاشت کا وقت, ظہر سے پہلے کا وقت, سورج ایک دم بیچ میں آ جاتا ہے اور لائٹ بالکل کلیئر ہوتی ہے تاکہ دکھ جائے کیا ہو رہا ہے. کہ تو اندھیرے میں تو بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں, ٹرکس ہو سکتے ہیں, چھپا کر کام ہو سکتا ہے. ضحیٰ کا وقت جو ہوتا ہے ایک دم سورج برائٹ ہوتا ہے, سینٹر میں آتا ہے آسمان کے, دونوں فریق دونوں پارٹیز کیا کرے کلیئر دکھ جائیں گا. تو آپ نے میڈیا کا استعمال کیا,